बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। तहरीर व तकरीर से पहले अगर ये पढ़ लिया जाए तो कोई खता हो जाए तो अल्लाह ताला माफ फरमा देता है। वेलकम टू काफिला दुरूद पाक। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको शाद और आबाद रखे, आमीन। कुछ अर्सा पहले मैंने एक वीडियो देखी और उसका पैगाम सुनकर मैंने अपनी लाइफ में वो अमल शामिल कर लिया जितनी अल्लाह ताला मुझे तौफीक अता फरमाते हैं उसके लिहाज से। आज मैं आपसे वो अमल शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं आपको उन्हीं के अल्फाज में बताती हूँ जिनका ये अमल है। शेख सैयद नूरजान मीर अहमदी नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सारा दिन इस्तगफार पढ़ें, अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी व अतूबु इलैह, अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी व अतूबु इलैह। तो सुबह के वक्त से लेकर सुबह तक अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी व अतूबु इलैह, अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी व अतूबु इलैह। सुबह से लेकर सुबह तक आप ये पढ़ते रहें क्योंकि इसमें सिफत अजीम है अल्लाह पाक की। अल्लाह की अजमत मेरे तमाम गुनाहों को मिटा देगी और ये कि इस्तगफार नहलाने वाला और साफ करने वाला जिक्र है। जैसे ही हम अल्लाह अज़्ज़ा व जल से अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीमिल लज़ी व अतूबु इलैह की दुआ करते हैं, अल्लाह अज़्ज़ा व जल जवाब देता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इंशाअल्लाह कि वो रहम और शफकत के समंदरों में से हमें मलबूस करे और हमें बरकत दे और हर किस्म की मुश्किलात को दूर करे। एक बार जब हम इस्तगफार के साथ धुल जाते हैं और पाक हो जाते हैं, बाकी के वक्त सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिन व अला आले सैयदना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिन व अला आले सैयदना मुहम्मदिन इंशाअल्लाह। यानी सुबह से सुबह तक इस्तगफार और उसके बाद से बाकी का टाइम दुरूद पाक। यहाँ पर ये पोस्ट फिनिश हो जाती है, यानी कि जो उनके अल्फाज हैं सैयद साहब के वो एग्जैक्टली मैंने आपसे ट्रांसलेशन के साथ शेयर किए हैं क्योंकि इनका इंग्लिश में होता है सारा दर्स। वो एग्जैक्टली उसी तरह से मैंने शेयर किया है, अपने अल्फाज उसमें शामिल नहीं किए हैं। जब से मैंने ये सुना है मैंने इस अमल को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की कोशिश की है। बहुत प्यारा अमल है क्योंकि देखिए दुरूद पाक के बारे में हम बात करते रहते हैं कि रब ताला की सुन्नत है, बहुत मुबारक विर्द है। तौबा और इस्तिग़फ़ार शरीफ का अमल भी रब को बहुत करीब है। ये एक आजिज़ी का अमल है, हम सॉरी करते हैं अपनी मिस्टेक्स के ऊपर। ये बात हम 100% कह सकते हैं कि कोई बंदा भी ऐसा नहीं है जिससे कोई भी गलती ना हुई हो। इसलिए अगर दिन का आगाज़ हम लोग उठते साथ ही सॉरी सॉरी सॉरी, ये वही तरीका है ना। हम लोग सॉरी कहते हैं किसी से, इंसान से अगर कोई हम किसी इंसान को हर्ट करते हैं हम लोग सॉरी बोलते हैं, लेकिन जब हम कोई गुनाह करते हैं तो हम लोग इस्तग़फ़ार करते हैं। और अल्लाह ताला ने इस्तग़फ़ार के भी बहुत सारे सीगे हमें अता की हैं। सिंपल इस्तग़फ़िरुल्लाह भी आप कह सकते हैं। ये जो दुरूद पाक सैयद साहब ने इस पोस्ट के थ्रू मैंने आपसे शेयर किया है, वो दुरूद पाक जो है उसमें अल्लाह ताला की सिफ़त अज़ीम है, यानी कि अल्लाह ताला की अज़मत का ज़िक्र है। जब हम अल्लाह ताला की अज़मत का वास्ता दे के अल्लाह ताला को सॉरी करेंगे, तौबा करेंगे, इस्तग़फ़ार करेंगे तो अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप गुनाह जब करते हैं तो उसके बाद फ़ौरन सॉरी कर लिया करें अल्लाह ताला को, यानी कि फ़ौरन अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लेनी चाहिए। नहीं तो वो गुनाह जो हैं वो नामा अमाल में शामिल होते रहते हैं, होते रहते हैं, होते रहते हैं और स्याहकार हम लोग बनते रहते हैं, दिल हमारा काला होता रहता है। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी कोशिश कीजिए कि आप दिन में शुरू में जितना भी आप पढ़ लें। अब ज़रूरी नहीं है कि आपको एक खास तादाद में आपको इस्तग़फ़ार करना है, आपको जितनी तौफ़ीक हो जाए। आप बेशक ये सैयद साहब वाला, शेख साहब वाला आप इस्तग़फ़ार शरीफ में कर लें या फिर आप सिंपल अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 इससे अपने दिन का स्टार्ट कीजिए। और उसके बाद आप जितना भी एक खास तादाद में या फिर जितना खुला आप पढ़ सकते हैं वो पढ़ के तो फिर आप दुरूद पाक पढ़ कीजिए। इससे ये इन्होंने जो मतलब गाइड हम लोगों को किया है, एक बड़ी खूबसूरत बात है कि एक अदब का इसमें बहुत ज़्यादा पहलू है और वो ये पहलू है कि हम लोग हमारे जितने भी गुनाह होते हैं वो धुल जाते हैं, हम लोग साफ सुथरे हो जाते हैं और उसके बाद फिर हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक हम लोग वो विर्द करते हैं साफ धुले हुए। उसके साथ में अगर आप वुज़ू भी कर लें तो क्या ही बात है। देखिए जिस दिन का आपका स्टार्ट जिस दिन इस्तग़फ़ार से होगा, वुज़ू से होगा, दुरूद पाक से होगा, इतना वो प्यारा दिन होगा जिसमें आप अल्लाह ताला की रहमतें ही रहमतें आप पे निछावर होती रहेंगी। अच्छा, मैं आपसे इस वीडियो में आज इस्तग़फ़ार शरीफ के भी फ़वाइद जो फ़ज़ीलत है वो शेयर करूँगी ताकि आपका ज़ौक़ और शौक़ और बढ़े। हाकिम में तहरीर है कि जो मुसलमान गुनाह करता है तो लिखने वाला फ़रिश्ता 3 घड़ी तवक्कुफ़ करता है, यानी कि वेट करता है। बस अगर इस्तग़फ़ार कर लिया तो वो गुनाह उसके नामा अमाल में नहीं लिखता। जिसने इस्तग़फ़ार की
اللہ اس کی ہر ہم اور غم سے کشادگی اور ہر تنگ مقام سے نکلنے کی جگہ عطا کرتا ہے۔ استغفار سے رزق کی کشادگی ہوتی ہے، بند تالے کھل جاتے ہیں، تنگیاں دور ہوتی ہیں، رب تعالیٰ کی رضا ملتی ہے، پریشانیاں ختم ہوتی ہیں، حالات اچھے ہوتے ہیں، مشکلات آسان ہو جاتی ہیں۔ اس شخص کے لیے بشارت دی گئی ہے جس کے نامہ اعمال میں استغفار کی کثرت ہوگی۔ استغفار سے نسلیں خوشحال بامراد ہوتی ہیں، رشتے، صحت، رزق اور مشکلات آسان ہوتی ہیں۔ اگر اولاد نہیں ہے تو استغفار شریف کی کثرت کی ہدایت دی گئی ہے۔ زمین کی پیداوار کم ہے تو استغفار کریں، تنگ دستی ہے تو استغفار کریں، گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں تو مغفرت طلب کرنے پر معافی مل جاتی ہے۔ ایک اللہ والے فرماتے ہیں کہ اپنی ہر عبادت میں استغفار سے آغاز کریں درود پاک کے بعد، یعنی کہ آپ کچھ بھی ورد ذکر اذکار کر رہے ہیں تو استغفار کر لیں۔ اگر آپ پوچھیں گے کہ یہ کیوں کریں تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ کچھ بھی عمل کرنے سے پہلے اپنی عاجزی کا اظہار کریں گے تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے، کیونکہ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں کچھ نہ کچھ مسٹیک ہو جاتی ہے، کبھی تلفظ کی، کبھی کچھ بھی کمی کوتاہی جو بھی ہے اللہ تعالیٰ وہ اس کو قبول فرماتے ہیں، منظور فرماتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ یہ آپ کچھ بھی عمل کریں درود پاک پڑھیں، استغفار کریں کہ یا اللہ پاک جو بھی کمی کوتاہی اس عمل میں ہو جائے تو اس کو معاف فرما کر اس عمل کو، اس ذکر کو، اس ورد کو قبول فرما لے۔ تو اس لیے ہماری جو ٹوٹی پھوٹی عبادات ہیں اگر ان پہ آلریڈی ہم شرمندگی کا اظہار کر لیں، اس عمل پر راضی ہو کر اللہ تعالیٰ وہ قبول کر لیں گے عبادت۔ حضرت ابو انیس محمد برکت علی لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ استغفر اللہ بس کہنے کی دیر ہے، بخش دیتا ہے۔ ایک بہن تھی، ان کی شادی کو 5 سال ہو گئے اور ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ انہوں نے استغفار کھلا سارا دن پڑھنا شروع کر دیا۔ اب وہ پڑھتی رہتی تھی سارا دن استغفار۔ انہوں نے کہا کہ کوئی سا بھی آپ استغفر اللہ، استغفار، استغفر اللہ، کوئی سا بھی سیگا، آپ لمبے والا استغفار بھی پڑھ سکتے ہیں، چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ وہ کہتی ہیں انہوں نے اس نیت سے استغفر اللہ پڑھنا شروع کر دیا اور ابھی انہوں نے 1,00,000 مرتبہ ہی وہ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خوشخبری سنا دی۔ جامع ترمذی میں یہ حدیث مبارکہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ آسمان کے کناروں تک پہنچ جائیں اور تو نے مجھ سے مغفرت کی درخواست کی تو میں تیری مغفرت کر دوں گا اور پرواہ نہیں کروں گا۔ سنن ترمذی شریف کی حدیث نمبر 542 میں ہے کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب شیطان کو جنت سے نکالا جا رہا تھا تو اس نے رب سے کہا، میں تیرے بندے کو اس وقت تک گمراہ کرتا رہوں گا جب تک اس کے جسم میں روح رہے گی۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں اپنے بندے کو اس وقت تک بخشتا رہوں گا جب تک وہ مجھ سے استغفار کرتے رہیں گے۔ سبحان اللہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دلوں پر زنگ لگ جاتا ہے جیسے تانبے پر زنگ آ جاتا ہے، اور دلوں کا زنگ دور کرنے والی چیز استغفار ہے۔ سنن ابی داؤد میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے استغفار کو لازم پکڑا اللہ اس کے لیے ہر تنگی میں سے سہولت کا راستہ نکالیں گے، ہر غم میں آسانی ہوگی اور اللہ اسے وہاں سے رزق دیں گے جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ۔ ایک درود پاک ہے جس کے اندر درود پاک بھی ہے اور اس کے اندر استغفار بھی ہے۔ یہ آپ کو میں اسکرین پر دکھا رہی ہوں، آپ نوٹ کر لیجئے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے۔ آپ یہ سیگا بھی ورد کر سکتے ہیں فلاح کے لیے۔ استغفار کی کثرت سے دعا قبول ہوتی ہے۔ استغفار کا مطلب بخشش کی طلب ہے، اپنے گناہوں پر ندامت ہے۔ استغفار کی کثرت والے کو غیب سے مال عطا فرمایا جاتا ہے اور استغفار کرنے والے کو جنت میں داخلہ نصیب ہوگا انشاءاللہ۔ جنت میں باغات اور نہریں نصیب ہوں گی۔ استغفار کی کثرت والے پر اللہ کے انعام اور اکرام کی بارش ہوتی ہے۔ استغفار کی کثرت سے بارش ہوتی ہے، بارش رحمت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ، اگر آپ چاہیں تو آپ بھی اپنے دن کا آغاز اسی طرح سے کر سکتے ہیں کہ جب آپ صبح اٹھیں تو آپ استغفار شریف ورد کیجئے، کوئی سا بھی آپ استغفار پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ شیخ نور جان رحمۃ اللہ علیہ والا استغفار کریں، صفت عظیم ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی بیان کی گئی، اس کے وسیلے واسطے سے آپ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، استغفار کریں، معافی طلب کریں۔ اپنے دن کا سٹارٹ آپ اس طرح کریں اور آپ کچھ مرتبہ پڑھ چکے ہوں، آپ اپنے کام کرتے رہیں دن کے، اور اس کے بعد آپ آرام سے درود پاک آپ ورد کرنا شروع کریں تو اللہ تعالیٰ بہت راضی ہوں گے انشاءاللہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت راضی ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جو میں نے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں درود پاک بتایا
وہ ویسے شیخ صاحب نے فرمایا ہے آپ اپنا درود پاک بھی اس کے بعد ورد کر سکتے ہیں جو آپ روٹین میں ورد کرتے ہیں، اس لیے کنفیوز مت ہوئیے گا، کوئی سا بھی درود پاک ورد کیجئے اور کوئی سا بھی استغفار ورد کیجئے، لیکن ڈیلی لائف میں آپ کوشش کیجئے کہ آپ استغفار کو بھی اپنی لائف کا حصہ ضرور بنائیں۔ اللہ پاک ان مبارک کلمات کے وسیلے سے ہم سب کو معاف فرمائے۔ ایک بہت پیاری دعا حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سب سے بڑی دعا یہ ہے کہ یا اللہ ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا فرما، یا رب العالمین رحم فرما، یا اللہ تعالیٰ اس امت پر ملت پر رحم فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے چراغ روشن ہوں، آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، پلیز مجھے اور میری فیملی کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ درود پاک ورد کرتے جائیں، درود پاک ورد کرواتے جائیں اور درود پاک ضرور لکھتے بھی جائیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔